प्यारे व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। प्यारे व्यूअर्स, मैंने सोचा है कि आपको जो मैं वीडियो बना के भेजूं वो ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 मिनट की हो और उसमें मैं गुज़श्ता 40 साल से जो पाकिस्तान का माशी इस्तेहकाम बर्बाद हुआ है उसके बारे में और पिछले 40 साल हुक्मरानों की नाअहली और उनके तर्ज़ हुक्मरानी है उस पर बात करूं, क्योंकि मैंने 1970 की इस दहाई से लेकर आज तक तकरीबन 50 साल की तमाम हुकूमतें अपने होशो हवास में रह कर देखी हैं और उन तमाम के जो तर्ज़ हुक्मरानी था तो मैंने उनको बड़ा करीब से देखा है। तो प्यारे व्यूअर्स, चूँकि पाकिस्तान के हालात माशी तौर पर बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं पाकिस्तानी अवाम को, जो मेरे आने वाली नस्लें हैं, जो मेरे नौजवान हैं पाकिस्तान के, उन तक ये बात पहुँचाऊँ कि ये जो पाकिस्तान आज इस हालत में पहुँचा है, जिसके बारे में रोज़ डिफ़ाल्ट होने की बातें की जाती हैं, ये एक दिन में ऐसा नहीं हुआ। ये कोई इमरान खान के 3.5 साल दौर में ऐसा नहीं हुआ। ये गुज़श्ता 1970 की दहाई से आज तक के तमाम साबका हुक्मरानों की नाअहलियाँ हैं और उनके नाकस तर्ज़ हुकूमत और पाकिस्तानी कौम को तालीम से दूर रखने, शऊर से दूर रखने और उनको पटवारी और जैले बनाने की वजह से ही पाकिस्तान आज इस मोड़ पर पहुंचा है। प्यारे व्यूअर, जब पाकिस्तान की जो साबका 2 फैमिलियाँ, जिनमें शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली, ये जब से आए हैं, इन्होंने पाकिस्तानी कौम को मुसलसल तकसीम भी किए रखा और एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ाते रहे, एक दूसरे को चोर और गद्दार कहते भी रहे और उसको साबित करने के लिए तमाम रियासती मशीनरी और अपनी तमाम तर ताकत जो है वो इसी पर सर्फ की। चाहते तो वो पाकिस्तान में जदीद तर्ज़ तालीम, साइंसी तालीम, जदीद तहक़ीक़ाती मराकज़ और पाकिस्तान में तमाम सेहत की सहूलतों को अपडेट करते, इन तमाम को अपडेट करते, तमाम तालीम के इदारों को अपग्रेड करते, डैम बनाते और पाकिस्तानी कौम की अखलाकियात दुरुस्त रखने के लिए आइंदा आने वाले जो 20-30 साल जो चैलेंज थे उनसे निमटने के लिए पाकिस्तानी कौम को तैयार करते। इन्होंने तमाम रियासती मशीनरी को एक दूसरे को दबाने पर इस्तेमाल किए रखा, जो कि मेरे ख़्याल में पाकिस्तानी कौम को ये समझना चाहिए कि ये बहुत बड़ा जुल्म था पाकिस्तानी कौम पर और पाकिस्तान पर, और इसी की सज़ा ही हम आइंदा भुगतने वाले हैं और भुगत रहे हैं। आज पाकिस्तानी कौम है, उसके घरों के जो बिजली के बिल आ रहे हैं, क्या कोई सोच सकता है कि जितनी पाकिस्तानी कौम की आमदन है, जितने पाकिस्तानी कौम के वसाइल हैं, वो उनसे मैच करते हैं? आज हम अगर डॉक्टर साहब के पास, किसी के पास भी जाते हैं तो उनकी फ़ीसें जो हम अदा करते हैं, कोई सोच सकता है कि ये पाकिस्तानी कौम अपनी आमदन और वसाइल से इन फ़ीसों को अदा करने के काबिल है? इसी तरह अपने बच्चों की तालीम जब हम दिलवाते हैं तो किसी तालीमी इदारे की जो फ़ीस है वो उसको पाकिस्तानी कौम जो है अपने जायज़ ज़राए से वो नहीं, उसको अफोर्ड नहीं कर सकती। हत्ता कि जो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है उसकी भी तनख्वाह 2-2.5 लाख से ज़्यादा नहीं होगी, तो वो 2-2.5 लाख में अपने बच्चों को तालीम, अगर उसके 3-4 बच्चे हों तो वो उसकी तालीम और तरबियत का इंतज़ाम बिल्कुल नहीं कर सकता, क्योंकि इतनी फ़ीसें हैं, इतने अखराजात हैं और अपने घरेलू अखराजात भी इतने कम नहीं हैं। तो अपनी जो जायज़ ज़राए आमदन है उनमें ये सब कुछ करना मुमकिन नहीं रहा। इसी तरह जो गज़टेड अफ़ीसरान हैं, उन्होंने अपने स्टेटस के लिहाज से अपने बच्चों को तालीम भी दिलवाना होती है और इनको और अपने अखराजात भी मैनेज करने होते हैं। तो उनकी तनख्वाहों का हिसाब लगाएं तो वो कभी भी उनके जो अखराजात हैं उनसे मैच नहीं करती। तो ये एक सिस्टम पूरा डेवलप किया गया है, ये जानबूझ कर किया गया है। अगर ये हुक्मरान चाहते तो पाकिस्तान के तमाम स्ट्रक्चर को वो ऐसा अपडेट करते कि हर आदमी को अपने जायज़ ज़राए से अपने तमाम जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं और जो तमाम अपने मामलात हैं, तालीम, सेहत और इसी तरह के दीगर मामलात हैं, वो अपने जायज़ ज़राए आमदन से ही मुमकिन हो जाते, तो कभी ये करप्शन अरूज ना पाती। तो ये करप्शन को अरूज पाने में इन साबका हुक्मरानों का बड़ा किरदार है और वो ख़ुद भी अपने आप को, वो उन्होंने कोई ऐसे नहीं हुक्मरानी की कि वो पाकिस्तान में वो ऐसे हुक्मरान हो गए कि जिन्होंने बिल्कुल दरवेशी और सादगी से हुकूमत की। उन्होंने भी लूट मार करके अपने वसाइल बाहर भेजे हैं। और जो साबका तमाम हुक्मरान हैं, इन्होंने जो अफसरशाही भर्ती की, जो ऑफिसरान भर्ती किए, वो भी इन्होंने अपने भर्ती किए अपने जायज़ नाजायज़ काम लेने के लिए। सब अपना सिस्टम जो है अपना मैनेज करके उसको मुकम्मल किया। तमाम अफिसरान, तमाम आला अदलिया और तमाम ब्यूरोक्रेट, आला फ़ौजी अफसरान, सभी के एक दूसरे से रिश्ते नाते हो चुके हैं और एक दूसरे के साथ वो रिश्ते नातों में परोए जा चुके हैं।
ایک کو مسئلہ ہو تو تقریباً تمام ایک دوسرے کے ساتھ، چاہے وہ ایک دوسرے کے سیاسی مخالف بھی ہوں، لیکن وہ آپس میں ان کی رشتہ داری قریبی نکل آتی ہے، اور وہ سبھی اوپر سطح پر ایک دوسرے کو مینج کر کے تمام سسٹم چلاتے ہیں۔ اس طرح جو پاکستانی غریب قوم ہے، اس کا کوئی بھی پرسان حال نہیں رہا۔ اب یہ پاکستانی قوم کو یہ بات سمجھنا ہوگی کہ ان حکمرانوں نے جو اب اچانک ہمیں بتانا شروع کر دیا ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کے قریب پہنچ گیا ہے، تو کیا پاکستانی قوم کو ان سے پوچھنا نہیں چاہیے کہ یہ پاکستان ڈیفالٹ کیوں کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا یہ پچھلے 40 سال سے حکومتوں میں نہیں رہے؟ کیا یہ تمام حکمران ہیں، جو طبقہ جو اشرافیہ ہے، جو اعلیٰ افیسران ہیں، ان کے بڑے افیسر نہیں رہے؟ تو یہ پاکستان جو کبھی کوئی غریب نے بھی کسی اپنے خزانے کی چابی کسی کے پاس رہی ہے جو اس نے اس کو چوری کیا ہے؟ کیا پاکستانی قوم ٹیکس ادا نہیں کرتی؟ یہ بار بار کہتے ہیں کہ پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی۔ کون کہتا ہے پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی؟ آپ ذرا ماچس کی ڈبی سے لے کر جو خورد و نوش کی چیزیں ہیں ان کی ذرا قیمتوں کے ساتھ ان پر ٹیکس جو لگے ہوئے ہیں ان کا حساب لگائیں، پاکستانی قوم کتنا ٹیکس دے رہی ہے۔ اور یہ کوئی بھی نہیں آپ کو بتائے گا کہ یہ ٹیکس وہ ہم سے وصول کر کے کرتے کیا ہیں۔ اگر انہوں نے ڈیفالٹ کا ہی پیغام دینا ہے تو وہ ان نکمے اور نااہل حکمرانوں کو یہ سب چھوڑ کے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا چاہیے عوام کے سامنے، اور تمام جو حکومت ہے وہ عوام کے حوالے کر دینی چاہیے کہ ہم نااہل ہیں، تو آپ قابل لوگوں کو ڈھونڈ کے لائیں۔ تو یہ حکومت کے لیے تو ایک دوسرے کے ساتھ اتنی دشمنیاں کرتے ہیں کہ تمام ریاستی مشینری جو ہے، جو کہ ہمارے غریب آدمیوں کے اوپر وسائل بن کر ہمارے لیے کام کرنا ہوتی ہے، وہ اپنی دشمنی میں، اپنی سیاسی دشمنی میں وہ استعمال کرتے رہتے ہیں۔ لیکن ہمارے لیے پاکستان میں کچھ بھی نہیں رہ گیا، تعلیم نہیں رہ گئی، صحت نہیں رہ گئی، خورد و نوش خریدنے کے پاکستانی قوم ہم قابل نہیں رہ گئے۔ مطلب کیا ہم کہاں جائیں، کیا کریں؟ پاکستانی قوم کو اب یہ سوچنا ہوگا کہ یہ جو اب کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان ڈیفالٹ کر گیا، اب تو مجھے پہلے ہم اپنے کوئی مسئلہ ہوتا تھا تو پاکستان کی فوج کی طرف دیکھتے تھے، تو اب پاکستان کی فوج کے اعلیٰ افسران نے بھی کہہ دیا ہے کہ پاکستان بڑے خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ تو میں اپنی فوج سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیشہ پاکستانی قوم کے جو ٹیکسز کے پیسے سے تنخواہ حاصل کی ہے، آپ نے کبھی ان چوروں لٹیروں سے کوئی پیسے نہیں لیے، پاکستانی خزانے سے ہی وسائل لیے ہیں، اور پاکستانی خزانے کے وسائل ہی آپ پر لگے ہیں۔ تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے پاس طاقت بھی ہے، آپ کے پاس سب کچھ ہے، تو آپ کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ آپ ان سب چوروں کو ایک دفعہ پکڑیں، ان کی جو باہر کے ملک کے جو پاسپورٹ ہیں وہ ضبط کریں، اور ان کو گرفتار کر کے ان سب سے وہ لوٹا ہوا مال وصول کر کے ہمیں دیں۔ میں ایک پاکستانی قوم کے ادنا سا شہری ہونے کی حیثیت سے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ چور آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، آپ کے سامنے، آپ کے بالکل قریب بیٹھے ہیں، تو آپ کا فاصلہ اور چوروں کا فاصلہ اتنا دور نہیں ہے، آپ کے پاس اتنے بڑے بڑے اختیارات ہیں، اتنے بڑے بڑے وسائل ہیں، تو آپ ان کو پکڑیں، ان کے پاسپورٹ ضبط کریں، ان کو پکڑ کے ان سے اپنا تمام لوٹا ہوا مال برآمد کرائیں۔ اور جب یہ حکومت میں آئے تھے، جس طرح ان کی زندگی گزر رہی تھی، وہ کوئی ہم نے تو دیکھی ہوئی ہے، آپ کے بھی بڑوں نے بھی دیکھی ہوگی، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، تو آپ نے وہ زندگی کے جو لوازمات تھے وہ ان کے حوالے کریں، اور باقی ہر شے ان سے چھین کے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان چلے گا تو آپ کی تنخواہیں، جو آپ کی آرمی ہے، جو آپ کے محکمہ تعلیم ہے، صحت ہے، اسی طرح تمام محکمے ہیں، تو وہ ان کی تنخواہیں، ان کے اخراجات پاکستان چلے گا تو آپ کو ملنے ہیں، اگر پاکستان نہیں چلے گا تو کبھی نہیں ملیں گے۔ پاکستان ختم ہو گیا تو یہ فوج بھی ختم ہو جائے گی، یہ ہماری بھی جو آزادی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تقریباً پہلے بھی ہم اتنے آزاد تو نہیں تھے، اس طرح تو پاکستان غلامی میں چلا جائے گا، اس طرح تو پاکستان کا ایٹمی پلانٹ بھی چلا جائے گا، پاکستان کی جو عسکری طاقت ہے جس پر پاکستان کے قیمتی وسائل جو آج تک لگتے رہے ہیں وہ بھی غیروں کے حوالے ہو جائیں گی۔ جب پاکستان ڈیفالٹ کرے گا تو کیسے پاکستان جو ہے، پاکستان کی فوج کیسے سروائیو کر سکے گی؟ تو میری یہ گزارش ہے کہ ابھی وقت ہے، ان سب کو پکڑیں، جنہوں نے ملک لوٹا ہے، جن کی وجہ سے ملک ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے، آپ ان کو پکڑیں، انہی سے وہ چیزیں برآمد کریں۔ غریب عوام کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں ہے، تو پاکستان کو کیسے آپ کلیئر کروائیں گے؟ گزارش کرتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو اب کچھ دیکھنا بھی ہوگا، سوچنا ہوگا، سمجھنا ہوگا۔ تو پیارے ویور، میں کہنے کو تو بہت کچھ ہے، جذبات میں آ کر میں نے تو 2 3 4 منٹ کی بات کی تھی، زیادہ لگ گئے ہیں، تو میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔